बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। जी तालिबात, मैंने आपके साथ एक लेक्चर शेयर किया है नज़म हमद का। दूसरे लेक्चर को शेयर करने से पहले मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको निसाब के साथ साथ कुछ गैर निसाबी चीज़ों की तरफ भी माइल करूं। आज माँ से मुतल्लिक़ आलमी दिन था। उस पे कुछ लिखने को दिल चाहा और वो मैंने लिखा। मैं चाह रही हूँ कि उस लेक्चर से पहले वो मैं आपके साथ शेयर करूँ। माँ, वो जिसके चेहरे की ज़ियारत इबादत है, वो जिसके कदमों तले जन्नत है, वो जिसकी एक रात की खिदमत का कर्ज हम नहीं चुका सकते, वो जिसके हाथ और झोली सिर्फ दुआएं देने के लिए उठते हैं, जो कुछ नहीं मांगती सिर्फ देती है बेगर्ज और बेहिसाब। जी हाँ माँ, ए माँ तुझे सलाम। इसी तरह से माँ से ही मुतल्लिक़ कुछ चीज़ थी जो मैंने तहरीर की। ए माँ, मुझे अपने हिस्से का कर्ज़ और फ़र्ज़ अदा करने दे। क्या मैं अपने हिस्से का कर्ज़ और फ़र्ज़ अदा कर पाऊँगी? नहीं माँ, कोशिश करने दे, ताकि तेरी दुआओं से भरी झोली से मैं भी कुछ समेट सकूं। आज मैं जो भी हूँ, इसके पीछे माँ तेरी हस्ती है। तेरी दुआएं साया बनकर मेरा पीछा करती हैं। ऐ माँ तुझे सलाम। इसको शेयर करने का मकसद ये था कि अपनी ज़ात को सिर्फ निसाब तक ना महदूद रखें। अल्लाह ताला ने आपको अगर कुछ खुदादाद सलाहियतें दी हैं, मसलन आप में कुछ लिखने की सलाहियत है, तो उसे ज़रूर बरूए कार लाएं और लिखें कुछ ना कुछ। अब हम अपने सबक के तरफ आते हैं। दूसरा जो हमारे पास सबक है जमात ताहम का, वो शायद अहमद देलवी हैं उसके मुसन्निफ़, और सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद। सबसे पहले हम तारुफ़ की तरफ आएंगे कि शाहिद अहमद देहलवी का तारुफ़ क्या था। शाहिद अहमद देहलवी दिल्ली में पैदा हुए और वो डिप्टी नज़ीर अहमद देहलवी के पोते और मौलवी बशीर अहमद के फ़र्जंद थे। 1925 में उन्होंने एफएससी कॉलेज लाहौर से एफएससी करने के बाद मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन बीमार हो गए और अपनी तालीम ख़त्म करने का इरादा कर लिया। इसके बाद आपने एमए फ़ारसी का इम्तहान पास किया। पाकिस्तान बनने के बाद आप कराची आ गए और वहाँ पे तहरीर, तसनीफ़ और तालीफ़ के साथ साथ उन्होंने अंग्रेज़ी अदब से तराजुम का सिलसिला भी जारी रखा। आपको आपकी अदबी खिदमात की बिना पर तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी भी दिया गया। शाहिद अहमद देलवी का ज़बान व बयान पर आपको मुकम्मल अबूर हासिल था। आपकी ज़बान आसान और आम फहम यानी समझ में आने वाली थी। इसके अलावा डॉक्टर जमील जालबी के मशवरे पर आपने खाका निगारी भी शुरू की, और इसके अलावा आपके जो मशहूर खाकों के मजमूए हैं उनमें बज़्म खुश नफसा, गंजीना गोहर, इसके अलावा उनकी तसानीफ़ में उजड़ा दियार, देहली की बप्ता और धान के खेत शामिल हैं। सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद जो सबक है उसमें आपने जो तहरीर की है वो बहुत खूबसूरत तहरीर है। इसमें जो सबसे खूबसूरत लाइन है जो मुझे पसंद है और जो अक्सर नसर पारे की तशरीह में आ जाती है कि एक आलिम की मौत आलम की मौत होती है। यानी अगर कोई इल्म रखने वाला आलिम और फाजिल, एक आलिम और फाजिल जो कि इल्म रखता है, इल्म पर कामिल अंबूर रखता है और अपने इल्म को लोगों तक फैलाता है, अगर वो इस दुनिया से चला जाता है तो यूँ समझें एक पूरे आलम और कायनात की मौत हो जाती है, क्योंकि वो तमाम लोग जो कि उसके इल्म से फैज़याब हो रहे होते हैं वो नहीं हो पाते। और मिर्ज़ा मोहम्मद सईद ने भी इसी तरह से बड़ी खूबसूरती से मुसन्निफ़ शाहिद अहमद देलवी मिर्ज़ा मोहम्मद सईद
کے بارے میں تحریر کرتے ہیں کہ آپ کو صلے اور ستائش کی کوئی تمنا نہیں تھی۔ مرزا محمد سعید کی تحریریں جو تھیں، جو بھی آپ نے جو کچھ لکھا، اپنی ذات کی خوشی کے لیے لکھا۔ بہت سے پبلشروں نے آپ کو رقوم دینی چاہیے کہ آپ ہمارے لیے لکھیں، لیکن آپ شہرت سے گھبراتے تھے اور جو بھی کام کیا، جتنا بھی کام کیا، وہ ستائش کی تمنا اور صلے کی یعنی اجر کی پرواہ کے بغیر کیا، اپنی ذات کی تحسین کے لیے، اور خوب داد بھی سمیٹی۔ جی، اب سبق کے مشقی سوالات کی طرف آتے ہیں کہ مرزا محمد سعید کس لیے لکھتے تھے۔ مرزا محمد سعید ستائش کی تمنا اور صلے کی پرواہ سے بے نیاز ہو کر کام کرتے تھے اور اپنی ذات کی تسکین کے لیے لکھتے تھے۔ فرمائشی کام انہوں نے ساری عمر نہیں کیے۔ سوال دوسرا ہے کہ مرزا محمد سعید کا پبلشروں کے ساتھ کیسا رویہ تھا؟ مرزا صاحب پیسے کے لیے نہیں لکھتے تھے، پیسے کی تو انہوں نے کبھی پرواہ ہی نہیں کی۔ لاہور کے اکثر پبلشر مرزا صاحب سے کتابیں لکھوانا چاہتے تھے، بڑی بڑی رقمیں آپ کو پیش کرتے، لیکن آپ نے انہیں ایک لفظ بھی لکھ کر نہ دیا۔ مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ کیا تھا؟ مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ مطالعہ کرنا تھا۔ وہ گھنٹوں مطالعہ کرتے تھے۔ ان کے کتب خانے میں ہر علم کی کتاب موجود تھی۔ فرماتے تھے اگر میں اتنا مطالعہ نہ کروں تو ان انگریز افسروں، پروفیسروں کے آگے کیسے ٹھہر سکتا ہوں؟ پینشن لینے کے بعد ان کا واحد مشغلہ مطالعہ کتب ہی رہا، اور اس کے بعد وفات تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ مصنف کے پروگرام دانش کدہ میں شرکت کی درخواست پر مرزا نے کیا جواب دیا؟ مصنف نے ریڈیو پاکستان کراچی سے ایک پروگرام دانش کدہ شروع کیا۔ انہوں نے مرزا سے شرکت کی درخواست کی تو مرزا صاحب مسکرائے اور فرمایا، آدمی شہرت کے لیے کام کرتا ہے یا دولت کے لیے؟ مجھے نہ اس کی ضرورت ہے نہ اس کی، یعنی نہ مجھے دولت کی ضرورت ہے اور نہ شہرت کی۔ مرزا صاحب کا حلیہ کیسا تھا؟ مرزا صاحب دبلے پتلے سے آدمی تھے، اجلا رنگ، کشادہ پیشانی، گھنی بھویں، بڑی بڑی روشن آنکھیں، رخساروں کی ہڈیاں ابری ہوئیں، اور ہنستے تو ان کے 2-4 دانت ٹوٹے ہوئے نظر آتے مگر برے نہ لگتے۔ پطرس بخاری نے مرزا کے تعلق کو اپنے الفاظ میں کس طرح بیان کیا ہے؟ پطرس بخاری مرزا محمد سعید کے شاگرد تھے اور ایم اے کرنے کے بعد انگریزی کے پروفیسر ہو گئے، مگر اپنی غیر معمولی قابلیت اور ذہانت کے باوجود اپنے آپ کو مرزا سے کمتر سمجھتے تھے۔ پطرس کسی کا اتنا ادب نہیں کرتے تھے جتنا کہ مرزا کا، یہاں تک کہ واسرائے ہند کا بھی نہیں۔ جی، اگلا سوال جو کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ بہت خوبصورت لائن ہے اس سبق کی، اور جو نثر پارے میں بھی آ جاتی ہے اور سوال کی صورت میں بھی، کہ ایک عالم کی موت عالم کی موت ہوتی ہے۔ عالم کی موت عالم کی موت ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ علماء علم کا خزانہ ہوتے ہیں۔ کسی بھی عالم کے علم سے دنیا فائدہ اٹھاتی ہے۔ علم دوست افراد کے لیے علماء سرمایہ کیسی حیثیت رکھتے ہیں، اس لیے اگر کسی عالم کی موت واقع ہو جائے تو یہ بات علم سے محبت کرنے والوں کے لیے موت کے برابر ہوتی ہے۔ یہ تو مشقی سوالات تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ اس کے علاوہ کچھ معروضی سوالات ہیں جو کہ اس سبق میں سے آپ بنا سکتے ہیں۔ نمونے کے طور پر میں کچھ پڑھ رہی ہوں کہ شاہد احمد دہلوی کس سن میں پیدا ہوئے؟ 1906 میں۔ والد کا نام کیا تھا؟ مولوی بشیر احمد۔ اور اس کے علاوہ خاکہ نگاری کس کے کہنے پر شروع کی؟ جمیل جالبی کے کہنے پر۔ جی، اس طرح کے معروضی سوالات جو ہیں وہ آپ تعریف مصنف میں سے اور اسباق میں سے بھی بنا سکتے ہیں، تاکہ آپ کے پرچے کا پہلا حصہ جو معروضی سوالات پر مشتمل ہے وہ بھی ہر سبق، ہر نظم یا ہر غزل سے پہلے تیار ہوتا جائے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا یہ دوسرا سبق جو ہے وہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔